بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک مائی چینل. تو ویورز فرینڈز، آج کی ویڈیو بالکل مس مت کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا. آج کی ویڈیو میں ہم اپنے ویورز کو بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اسٹائلش سی شرٹس دکھا رہے ہیں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت سی ہیں، بہت زیادہ پسند آئے گی ہمارے فرینڈز کو ہماری آج کی ویڈیو. تو لاسٹ تک دیکھیں. آپ لوگوں کو ہم اسی طرح مزید فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سی ویڈیوز اور آئیڈیاز دکھائیں گے ہمارے چینل پہ. آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی. تو فرینڈز، آپ لوگ ہمارے چینل پہ مزید خوبصورت بھی کلیکشن دیکھ سکو گے. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے خوبصورت سے اسکرٹس شرٹس دکھا رہے ہیں ہم آج کی ویڈیو میں اپنے فرینڈز کو، جو یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا، آپ لوگوں پہ بہت ہی سوٹ کریں گے. تو ویورز، آپ لوگ بھی ایسی لیجیے گا. یا آپ لوگوں کو ڈیزائن پسند آئے تو آپ لوگ ایسے بنوا بھی سکتے ہیں. جب آپ لوگ ایسے بنوائیں گے، پہنیں گے، بہت ہی سوٹ کریں گے آپ لوگوں پہ. آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی ہماری ویڈیو. ہم اپنے فرینڈز کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو دکھاتے رہیں گے ہمارے چینل پہ. آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ خوبصورت سی ویڈیوز اور آئیڈیا دیکھنے کو ملتے رہیں گے. تو فرینڈز، ہماری ہر ویڈیو ہی ہمارے فرینڈز پسند کے مطابق ہوتی ہے، اور یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند بھی آتی ہوں گی. تو ویورز، یہ براؤن میں دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورت سی شرٹ ہے، بہت ہی خوبصورت سا ڈیزائن ہے. آپ لوگ یہ پینٹ کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں، اسکرٹس کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں. آپ لوگ جیسے بھی نہیں یوز کریں گے، آپ لوگوں پہ بہت ہی سوٹ کرے گی، اور آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی ہماری ویڈیو. ہم اپنے فرینڈز کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور کلیکشن دکھاتے رہیں گے. تو فرینڈز، ہماری ویڈیو شیئر کیجیے گا جن جن لوگوں کو بھی آپ لوگ جانتے ہیں، سب کے ساتھ، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈز بھی ہماری فیشن سے ریلیٹڈ کلیکشن دیکھ سکیں، اور یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی ہماری کلیکشن. کتنے خوبصورت سے کلیکشن ہم آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں، بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. تو ویڈیو شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی کلک کیجیے گا ویورز، جس سے ہماری مزید نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے، اگر آپ لوگ ہماری نئی آنے والی ویڈیو دیکھ سکو گے، جن سے آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ نئے نئے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. اور یقیناً ہمارے فرینڈز کو ہماری ویڈیوز بہت زیادہ پسند آئیں گی. آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہے ہماری آج کی ویڈیو، مس مت کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیں. آپ لوگ لاسٹ تک دیکھو گے تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی ہماری ویڈیوز سے آپ لوگوں کو. تو ویورز، دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سی شرٹس دکھا رہے ہیں ہم آج کی ویڈیو میں اپنے فرینڈز کو، جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں، بہت ہی پسند آئے گی ہماری ویڈیو آپ لوگوں کو. تو ویورز، یہ بلیک کلر میں دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت ہے، کتنے سوٹ کرے گی آپ لوگوں پہ، آپ لوگ بھی پہنیں گے. تو ہم آپ لوگوں کو اسی طرح مزید فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور کلیکشن دکھاتے رہیں گے ہمارے چینل پہ. آپ لوگوں کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہیں گی. تو فرینڈز، آج کی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سے شرٹس دکھا رہے ہیں ہم اپنے فرینڈز کو. اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں